کر لو اتباع ان صحابہ کی میرے بھائیوں، یہ ہے ہدایت کے ستارے، یہ ہے ہدایت کے ستارے۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فری الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا نور اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عزوجل ہم مدنی چینل کے پیارے سلسلے ہدایت کے ستارے اس میں حاضر ہیں، اور سلسلہ کو شروع کرنے سے پہلے ہم اچھی اچھی نیتیں بھی کرتے ہیں تاکہ ثواب بھی ملے اور ثواب مزید بڑھے بھی۔ تو ہم یہ اچھی نیت کرتے ہیں کہ ہم اس مکمل سلسلے کو اللہ عزوجل کی رضا کی خاطر سنیں گے، اور پیارے آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام پر جب درود پاک پڑھنے کا کہا جائے گا تو اس وقت ہم درود پڑھیں گے، اور آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارک جو حدیث سنیں گے اس پر عمل کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ عز و جل ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام پر درود شریف پڑھنے کے بے شمار فضائل کتب کثیرہ کے اندر موجود ہیں۔ میرے آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ عز و جل اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور 10 گناہ مٹاتا ہے اور 10 درجات بلند فرماتا ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آج کے ہمارے سلسلے کا موضوع ہے صحابہ کرام علیہم رضوان کی طرز زندگی۔ پیارے میٹھے اسلام بھائیو، سب سے پہلے ہم حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سادگی اور آپ کی طرز زندگی کو ملاحظہ کرتے ہیں۔ تاریخ لکھنے والوں نے بہت سے پیارے واقعات حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مبارک سیرت کے بارے میں لکھے ہیں۔ آپ کے بارے میں لکھا ہے، جن دنوں میں آپ کو خلافت ملی یعنی آپ امیر المومنین بنے، ان دنوں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قیام محلہ سکھ میں تھا، جو مدینہ منورہ سے کچھ دور واقع تھا۔ تو اس وقت آپ اس محلہ سکھ سے اکثر صبح پیدل آیا کرتے تھے خلیفہ بننے کے بعد بھی، اور آ کے مدینہ منورہ شریف میں نماز پڑھاتے۔ کبھی کبھی دیکھا گیا کہ آپ گھوڑے پر سوار ہو کے آتے، جو کہ آپ کا اپنا گھوڑا تھا۔ جب آپ تشریف نہ لاتے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ لوگوں کو نماز پڑھایا کرتے تھے۔ آپ کی سادگی کے بارے میں ملتا ہے کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیونکہ تاجر آدمی تھے، روزانہ صبح بازار جا کر خرید و فروخت کرتے، کوئی آپ نے خادم نہیں رکھا ہوا تھا، تجارت آپ خود کیا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ آپ کی سادگی کے بارے میں سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ریوڑ تھا، کبھی ان کو چرانے آپ خود جایا کرتے، خلیفہ بن گئے تھے، صاحب اقتدار آپ ہو چکے تھے، پھر بھی اس ریوڑ کو چرانے آپ خود جایا کرتے تھے، اور کبھی اپنے محلہ والوں کی بکریوں کا دودھ بھی نکالتے تھے۔ جب آپ خلیفہ بن گئے تو محلہ کی ایک لڑکی نے آپ کو کہا کہ اب ہماری بکریوں کا دودھ کون نکالے گا، کیونکہ آپ تو خلیفہ بن چکے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر تبسم فرمایا، فرمایا کہ میں آپ لوگوں کی بکریوں کا دودھ ضرور نکالوں گا، اور مجھے امید ہے کہ خلافت کی ذمہ داری جو میں نے اٹھائی ہے یہ مجھے ان اخلاق کریمانہ سے روکے گی نہیں۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بننے کے بعد بھی اپنے محلہ کے لوگوں کی بکریوں کا دودھ نکال کر لوگوں کو دیا کرتے تھے، اور کبھی کبھی بطور مزاح جس بچی نے آپ کو کہا تھا، مدنی منی نے آپ کو کہا تھا کہ ہمارا آپ دودھ کون نکالے گا، ازراہ مزاح فرماتے، آپ نے دودھ جھاگ والا نکلوانا ہے یا بغیر جھاگ والا، جیسا وہ چاہتی آپ اسی طرح کا دودھ نکال کے اسے دیا کرتے تھے۔
اس وقت جو مجلس سے شورا بنائی گئی تھی ان کی طرف سے جو آپ کا وظیفہ مقرر ہوا, تو وہ وظیفہ کتابوں میں لکھا ہے کہ سالانہ 6,000 درہم تھا, اور جب آپ کے انتقال کا وقت قریب آیا تو فرمایا ہمارے پاس مسلمانوں کے بیت المال سے کچھ بچا ہوا ہے, اسے واپس کر دو کیونکہ میں اس مال سے فائدہ نہیں اٹھانا چاہتا, اور میں مسلمانوں کا جتنا مال استعمال کر چکا ہوں اس کے بدلہ میں میں نے اپنی فلاں علاقے والی زمین مسلمانوں کے بیت المال کو دے دی. چنانچہ ان کی وفات کے بعد وہ زمین, ایک دودھ والی اونٹنی اور تلواروں کے تیز کرنے والا غلام اور ایک چادر جس کی قیمت 5 درہم تھی, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ سب چیزیں واپس کر دی گئیں. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا وہ اپنے بعد والوں کو مشکل میں ڈال گئے کہ ان کی طرح کون کر سکے گا کہ ساری زندگی اپنا سارا مال اور ساری جان اسلام پہ لگائی, اور جب مجبوری میں لینا پڑا تو کم سے کم لیا, اور دنیا سے جاتے وقت وہ بھی واپس کر گئے. یہ ہمارے اسلاف کا طرز زندگی تھا, وہ حکومت والے تھے پھر بھی انہوں نے امیری کے اندر فقیری کو پسند کیا. کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے, خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر. ہمارے اسلاف غریبی کے اندر نام پیدا کر چکے تھے, وہ چاہتے تو عیش و عشرت کی زندگی گزار سکتے تھے. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے اسوہ حسنہ پہ عمل کرتے ہوئے امیری کو چھوڑ کر, امارت کو چھوڑ کر فقر کو پسند کیا. کے علاوہ حضرت سیدنا عمیر بن سعد انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصہ, آپ کا واقعہ بھی بہت سننے کے قابل ہے کہ حضرت عمیر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زہد کیسا تھا, آپ کا طرز زندگی کیسا تھا, آپ کس طرح رہا کرتے تھے. ایک مرتبہ جب حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں حمص ایک شہر کا نام ہے وہاں کا نگران مقرر کر دیا, تو وہاں ایک سال آپ رہے, لیکن اس عرصہ میں ان کی کوئی خبر حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس نہ گئی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے کاتب کو بلایا اور فرمایا کہ عمیر کو خط لکھو, اس میں یہ لکھو کہ جو ہی میرا یہ خط تمہیں ملے میرے پاس آ جاؤ, وہ سارا مال ساتھ لے کر آؤ جو تم نے مسلمانوں کے مال غنیمت میں سے جمع کر رکھا ہے. جب حضرت سیدنا عمیر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ نے وہ خط پڑھا, آپ نے اپنے چمڑے کا تھیلا لیا اور اس میں اپنا توشہ ڈالا اور پیالہ رکھا اور اپنے چمڑے کا لوٹا لٹکایا اور اپنی لاٹھی لی اور اپنے شہر سے مدینہ منورہ کی طرف چلے. جب وہاں پہنچے تو رنگ بدلا ہوا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی خدمت میں گئے اور کہا السلام علیک یا امیر المومنین. اس کے جواب پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے وعلیکم السلام کہا اور پوچھا کہ اے بھائی عمیر آپ کا کیا حال ہے؟ حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میرا حال تو آپ ملاحظہ کر رہے ہیں, یا امیر المومنین آپ میرا حال تو دیکھ رہے ہیں, میں صحت مند ہوں, پاک خون والا ہوں, اور میرے ساتھ دنیا ہے جس کی باگ پکڑ کر میں سے کھینچ کر لایا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے اس فرمانِ عالی شان پر سمجھے کہ آپ بہت سا مال لائے ہوں گے, اس لیے پوچھا کہ تمہارے ساتھ کیا ہے, کیا مال لے کر آئے ہو؟ حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میرے ساتھ میرا تھیلا ہے, اس میں اپنا توشہ اور پیالہ رکھا ہے, پیالہ میں کھا بھی لیتا ہوں اور اسی میں اپنا سر اور اپنے کپڑے بھی دھو لیتا ہوں, اور ایک لوٹا ہے جس میں وضو اور پینے کا پانی رکھتا ہوں, اور میری ایک لاٹھی ہے جس پر میں ٹیک لگاتا ہوں, اگر دشمن سامنے آ جائے تو اسی سے اس کا مقابلہ کرتا ہوں. اللہ کی قسم دنیا میرے سامان کے پیچھے ہے, یعنی میری ساری ضروریات اسی سامان سے پوری ہوتی ہیں, اس کے علاوہ دنیا کو کوئی مال میرے پاس نہیں ہے. حالانکہ آپ امیر تھے. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا میرے بھائی عمیر کیا تم وہاں سے پیدل چل کر آئے ہو میرے پاس؟ انہوں نے کہا ہاں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کیا تمہارا وہاں کوئی ایسا آدمی نہ ملا جو تمہیں سواری مہیا کرتا, کوئی جانور ہی دے دیتا؟ انہوں نے کہا کہ وہاں والوں نے نہ مجھے سواری دی اور نہ ہی میں نے ان سے مانگی. اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دیگر سوالات کیے, تو حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
جواب دیا کہ میں نے اس شہر کے لوگوں کو دیکھا کہ وہ نماز پڑھتے ہیں، یعنی ان کی اچھائیاں بیان کی۔ اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا میں نے تمہیں کہاں بھیجا تھا؟ کہ طبرانی کی ایک روایت میں یوں بھی ہے کہ تم کو کس چیز کی وصولی کے لیے وہاں بھیجا تھا، یعنی اے عمر تمہیں کس لیے میں نے وہاں بھیجا تھا، وہاں تم نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا کہ اے امیر المومنین آپ کیا پوچھ رہے ہیں، میں سمجھ نہیں سکا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے تعجب سے کہا سبحان اللہ، میرا سوال تو بالکل واضح ہے۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا حضور اگر یہ مجھے ڈر نہ ہوتا کہ آپ غمگین ہو جائیں گے میرا جواب نہ دینے سے تو میں آپ کو ہرگز نہ بتاتا۔ آپ نے مجھے وہاں بھیجا، وہاں پہنچ کر میں نے وہاں کے نیک لوگوں کو جمع کیا اور مسلمانوں سے مال غنیمت جمع کرنے کا ان کو ذمہ دار بنایا۔ جب وہ جمع کر کے لے آئے تو میں نے وہ سارا مال صحیح مصرف میں خرچ کر دیا، ایک پیسہ ایک روپے بھی میں نے نہیں بچایا۔ اگر اس میں شرعاً آپ کا حصہ بھی ہوتا تو میں وہ آپ کے پاس ضرور لے کر آتا، یعنی بیت المال میں ضرور جمع کرواتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تو کیا تم ہمارے پاس کچھ نہیں لائے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ ان کے لیے پھر لکھ دو، ان کو پھر اسی علاقے کا امیر بنایا جاتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اب نہ میں آپ کی طرف سے گورنر بننے کے لیے تیار ہوں اور نہ آپ کے بعد کسی اور کی طرف سے۔ اللہ اکبر، ہمارے اسلاف اقتدار سے کس قدر دور رہا کرتے تھے۔ فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم میں اس سے خرابی سے نہ بچ سکا۔ کیا آپ سے کیا غلطی ہوئی، کیا خطا ہوئی؟ اس کا اظہار کرتے ہوئے آپ نے فرمایا میں نے ایک نصرانی سے امارت کے زعم میں، یعنی میرے پاس امارت ہے، کہا تھا اے فلانے اللہ تجھے رسوا کرے اور ذمی کو تکلیف پہنچانا کیونکہ برا ہے، بس مجھ سے یہ خطا ہوئی تھی۔ یعنی ایک نصرانی کو، ایک غیر مسلم کو، نان مسلم کو آپ نے صرف اتنا کہا کہ اللہ تجھے رسوا کرے، اس کی بھی آپ کو ندامت ہو رہی تھی کہ یہ جملہ مجھ سے کیوں نکلا۔ یہ ہمارے اسلاف تھے کہ ان کے پاس امارت تھی، ان کے پاس اقتدار تھا، سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اپنا کس قدر سختی سے احتساب کیا کرتے تھے، اپنا جائزہ لیا کرتے تھے کہ یہ جملہ بھی تم سے کیوں نکلا ہے، کہیں کسی امارت کی وجہ سے تو نہیں نکلا کہ امارت تمہارے پاس ہے، اقتدار تمہارے پاس ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ میں اس امارت کی وجہ سے خرابی سے نہ بچ سکا۔ اے عمر، میری زندگی کے سب سے برے دن وہ ہیں جن میں میں نے گورنری کی ہے۔ پھر انہوں نے حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت مانگی کہ حضور اب مجھے جانے دیں گھر کی طرف، حضور اب مجھے گھر کی طرف جانے دیں، میں گورنر بننے کے لیے تیار نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو اجازت دے دی۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلے گئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے حارث، یہ 100 دینار لے جاؤ، جا کر عمیر کے ہاں اجنبی مہمان بن کر ٹھہرو، اگر ان کے گھر میں فراوانی دیکھو تو ایسے ہی میرے پاس واپس آ جاؤ، اگر تنگی کی سخت حالت دیکھو تو انہیں یہ 100 دینار دے دینا۔ حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے، وہاں جا کر دیکھا کہ حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیوار کے ساتھ ایک کونے میں بیٹھے ہیں اور اپنا کوئی ذاتی کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے جا کر حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ کو سلام کیا، حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ نے سلام کا جواب دیا اور کہا اللہ آپ پر رحم فرمائے، آ جاؤ آج کے دن ہمارے مہمان بن جاؤ۔ چنانچہ وہ سواری سے اتر کر ان کے ہاں ٹھہر گئے۔ پھر حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ نے ان سے پوچھا کہ آپ کہاں سے آئے ہوں؟ تو انہوں نے کہا میں مدینہ سے آیا ہوں۔ حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ حضرت امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے کس حال میں چھوڑا ہے؟ انہوں نے کہا بالکل اچھے حال میں چھوڑا ہے، یعنی حضرت حارث نے حضرت امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل کو بیان کیا۔ اس پر حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے اللہ، عمر کی مدد فرما، جہاں تک میں جانتا ہوں وہ تجھ سے بہت زیادہ محبت کرنے والے ہیں۔ چنانچہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاصد حضرت حارث 3 دن تک مہمان رہے، ان کے ہاں صرف جو کی ایک روٹی ہوا کرتی تھی جسے وہ حضرت حارث کو کھلا دیا کرتے تھے اور خود بھوکے رہتے تھے۔ آخر جب فاقے پہ فاقہ آپ کو ہونے لگا تو آپ نے حضرت حارث سے فرمایا کہ تمہاری وجہ سے ہم لوگوں پر فاقے پر فاقہ آ گیا ہے، تنگی آ گئی ہے، اگر تم مناسب سمجھو
تو کہیں اور چلے جاؤ۔ اس پر حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ دینار نکال کر ان کو دیے اور کہا ہے کہ یہ دینار امیر المومنین حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے لیے بھیجے ہیں، آپ انہیں اپنے ضرورت میں لے آئیں، اپنے کام میں صرف کر دیں۔ دینار دیکھتے ہی حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، آپ کی چیخ نکل گئی، آپ نے کہا کہ نہیں، مجھے اس کی ضرورت نہیں، مال دنیا کی مجھے ضرورت نہیں ہے، جائیے یہ حضرت امیر المومنین فاروق اعظم کو واپس کر دیجئے۔ اللہ اکبر، یہ ہمارے اسلاف کا طرز زندگی تھا کہ مال و دولت کو دیکھ کو چیخ نکل گئی۔ اور آج ہمارے حال کیا ہے، ہم ذرا اپنی طرز زندگی پہ غور کریں کہ اگر مال نہ ملے، دولت میں کمی آ جائے، فراوانی و کثرت نہ ہو، ہماری آہ نکلتی ہے، ہماری چیخیں نکلتی ہیں، اور مال مل جائے تو ہماری واہ واہ ہوتی ہے، ہماری واہ نکلتی ہے، آہ نہیں نکلتی۔ لیکن ہمارے اسلاف اس کے برعکس زندگی گزارا کرتے تھے کہ مال و دولت پر ان کی آہ اور چیخیں نکلا کرتی تھیں، آہیں نکلتی تھیں، اور جبکہ قلت پر وہ خوش رہا کرتے تھے۔ حضرت سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، انہوں نے تو فرمایا کہ میری محبوب ترین شے فقر ہے، فقر، فقیری، میں اس کو پسند کرتا ہوں۔ کیوں؟ آپ نے اس کی وجہ بھی ارشاد فرمائی، میں فقیری کو اس لیے پسند کرتا ہوں کہ اس میں اللہ تعالیٰ عز و جل کے حضور گڑ گڑانے، التجائیں کرنے کی بندے کو ضرورت پیش آتی ہے، تو میں اپنے رب تعالیٰ عز و جل کے ہاں عاجز رہنا چاہتا ہوں۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس پیارے صحابی کے بارے میں لکھا ہے کہ جب ان کی بیوی نے ان کو کہا کہ حضور یہ امیر المومنین کے بھیجے ہوئے مال و دولت ہے، یعنی دینار ہیں، ان کو اپنے پاس رکھ لیں، آپ نے فرمایا اللہ کی قسم میرے پاس تو کوئی ایسی چیز ہی نہیں کہ جس میں میں ان دیناروں کو رکھ سکوں۔ اس کے بعد آپ کی بیوی نے اپنے دامن کے نیچے سے کچھ کپڑا پھاڑ کر دیا اور کہا حضور اس کے اندر ان دیناروں کو رکھ لیں۔ آپ نے ان دیناروں کو لیا اور اس کے اندر رکھ لیا، اور جیسے ہی صبح ہوئی نماز فجر کے بعد سارے دینار فقراء کے اندر تقسیم کر دیے۔ اور حضرت سیدنا حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے یہ دینار دیے تھے وہ واپس آئے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا کہ بتاؤ تم نے عمیر کو کیسا پایا؟ حضرت حارث فرماتے ہیں کہ میں نے انہیں بہت تنگی کی حالت میں پایا۔ آپ نے پوچھا کیا ان کو آپ نے دینار دیے؟ فرمایا ہاں دیے۔ پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ انہوں نے ان دیناروں کا کیا کیا؟ فرمایا مجھے اس کے بارے میں معلوم نہیں۔ اس کے بعد حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمیر کو خط لکھا کہ جیسے آپ کو یہ خط ملے تو میرے پاس آؤ۔ حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً خط پڑھتے ہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہو گئے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آتے ہی ان دیناروں کے بارے میں پوچھا کہ آپ نے ان دیناروں کو کس طرح خرچ کیا جو میں نے آپ کو بھیجے تھے؟ تو حضرت سیدنا عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے ان کو اپنے لیے اگلے جہاں میں بھیج دیا ہے، یعنی آخرت میں بھیج دیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا اللہ آپ پر رحم فرمائے، اور پھر اس کے بعد حکم دیا کہ حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک وسق گلہ اور دو کپڑے بھی دیے جائیں۔ حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ نے انکار فرما دیا، فرمایا غلہ یہ مجھے نہیں چاہیے، ہاں کپڑے مجھے دے دو، کیونکہ یہ کپڑے مجھے ضرورت ہے کہ میں نے فلانی ام فلاں کو پاس یہ کپڑے پہنچانے ہیں، کیونکہ اس کو اس کی ضرورت ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ دو کپڑے لے کر واپس اپنے گھر تشریف لے آئے، اور جس کا آپ نے تذکرہ کیا تھا ان کو آپ نے یہ کپڑے پہنچا دیے۔ تھوڑے ہی عرصے کے بعد حضرت سیدنا عمیر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انتقال کی خبر ملی تو انہوں کو بہت رنج اور صدمہ ہوا، اور ان کے لیے خوب دعائے رحمت و مغفرت آپ نے فرمائی۔ پھر ان کو دفن کرنے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدل جنت البقیع قبرستان کے اندر گئے، اور آپ کے ساتھ اور بھی لوگ پیدل چل رہے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا تم میں سے ہر بندہ اپنی آرزو اور تمنا ظاہر کرے کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ چنانچہ
ایک آدمی نے حضرت امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، حضور میرا دل تو چاہتا ہے کہ میرے پاس سامان ہو، مال ہو، اور میں اس سے خرید خرید کر اتنے اتنے غلام اللہ کے لیے آزاد کروں، یعنی یہ نیکی کرنے کا میرا دل چاہتا ہے۔ دوسرے نے کہا، حضور میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میرے پاس بہت سا مال ہو جسے میں اللہ عز و جل کے رستہ میں خرچ کر دوں۔ تیسرے نے کہا، حضور میرا دل یہ چاہتا ہے کہ مجھے اتنی جسمانی طاقت مل جائے کہ میں خود زمزم سے ڈول نکال نکال کر بیت اللہ کے حاجیوں کو زمزم پلاؤں۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میرے پاس عمیر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا آدمی ہو، ان جیسا انسان ہو جسے میں مسلمانوں کے مختلف کاموں میں اطمینان کے ساتھ لگا سکوں۔ آپ کے بارے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ ارشاد بھی بہت معنی رکھتا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس ارشاد سے آپ کی فضیلت ثابت ہوتی ہے۔ حضرات صحابہ کرام کے بہت سے ایسے واقعات ہیں کہ جن کی طرز زندگی پڑھ کر ہمیں بہت سے مدنی پھول ملتے ہیں اور اس دنیا سے دور رہنے کی رغبت ملتی ہے کہ ہم اس دنیا کے اندر اتنا مال کمائیں یا اتنا ہی سامان رکھیں، اس دنیا میں اتنا ہی سامان اکٹھا کریں جتنی اس دنیا کے اندر ضرورت ہے، اور بقیہ وقت ہم اللہ تعالیٰ عز و جل کی رضا کے لیے اس کے پیارے حبیب حبیب لبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رضا کی خاطر ان کے بتائے ہوئے احکام پر ہم وہ وقت گزاریں۔ میٹھے میٹھے اسلامی مدنی چینل کے ناظرین، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زہد کا یعنی تقویٰ کا ایک واقعہ بہت ہی پیارا ہے، سیرت کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جب حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مروان کی جگہ مدینہ منورہ شریف کا گورنر بنایا گیا، تو ایک دن یہ خود یعنی حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب مرویات کثیرہ جن سے بہت سی احادیث مروی ہیں، ایک دن لکڑیوں کا گٹھڑا اٹھائے بازار میں آئے اور بطور مزاح ایک شخص جن کا نام ابن ابی مالک تھا اس کو فرمانے لگے، اے ابن ابی مالک، امیر کے لیے راستہ کشادہ کر دو۔ تو حضرت سیدنا ابن ابی مالک نے فرمایا، یہ راستہ تو امیر کے لیے کشادہ ہے، یہ کافی ہے۔ انہوں نے کہا، ارے کہ امیر کے سر پر لکڑیوں کا گٹھڑ بھی تو ہے، اس لیے ان کے لیے راستہ یہ والا کافی نہیں، اس لیے امیر کے لیے راستہ کشادہ کر دو۔ اللہ اکبر، یعنی کہ یہ لوگ صاحب اقتدار ہونے کے باوجود بھی اپنا کام اپنے ہاتھ سے کیا کرتے تھے، لکڑیوں کا گٹھڑ بازار میں لے کر جاتے ہوئے ان کو کوئی شرم نہیں آیا کرتی تھی، صاحب اقتدار ہونے کے باوجود بھی فقر کو پسند کرتے تھے اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل کرتے تھے، کیونکہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنا ذاتی کام خود اپنے ہاتھوں سے کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ عز و جل ہمیں بھی اپنے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ لو اتباع ان صحابہ کی میرے بھائیوں، یہ ہے ہدایت کے ستارے، یہ ہے ہدایت کے ستارے۔